کیا قرآن کو سمجھنے کے لیے 14 علوم سیکھنے ضروری ہیں؟ اس بارے میں شاید خدا کیا قرآن کو سمجھنے کے لیے 14 علوم کا جاننا ضروری ہے؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ 14 علوم کیا کیا ہیں۔ اس میں سے تو عربی کو بھی کہتے ہیں، اصول فقہ کہتے ہیں، ناسخ منسوخ کہتے ہیں، اصول حدیث کا علم ہونا ضروری ہے۔ لیکن حقیقت میں یہ آواز ان لوگوں کی طرف سے اٹھ رہی ہے جو قرآن اور حدیث پر عمل کو اس زمانے میں ناجائز کہتے ہیں۔ ہاں، ایسے کہنے والے ہیں، ناجائز کہتے ہیں، بلکہ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں صحاوی احمد الصحاوی ایک آدمی ہے جس نے جلالین جو کتاب مشہور ہے تفسیر کی، اس کے حاشیے میں لکھا ہے، آج سے 150 سال پہلے کی بات ہوگی، وہ شخص مرا ہے، اس نے لکھا ہے کہ اس زمانے میں کتاب و سنت سے علم لینا گمراہی کا ذریعہ ہے اور مذاہب اربعہ کے علاوہ کسی اور پر عمل جائز نہیں۔ ہمارے شیخ شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ، محمد امین شنقیطی اضواء البیان والے، جن سے الحمدللہ ہم نے ڈائریکٹ بہت مدت تک پڑھا ہے، وہ ایک بڑے سخت لہجے میں اس پر تردید کی ہے انہوں نے، اور انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ جن علوم اور جن شروط کا قرآن سمجھنے کا ذکر کرتے ہیں یہ لوگ، وہ شروط مجتہدین میں بھی نہیں پائے جاتے تھے جن کو وہ مجتہد کہتے ہیں۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ یقیناً قرآن کو سمجھنے کے لیے، اس میں کوئی شک نہیں، ہر شخص اپنے علم کی حد تک اس سے استفادہ کر سکتا ہے، اور قرآن کو پڑھ کر کے عام طور پر جو حاشیہ اچھا لکھا جاتا ہے اس حاشیے سے فائدہ اٹھا کر کے مسائل بھی سمجھ سکتا ہے۔ رہ گئی بات کہ فتویٰ وغیرہ نہ دے، لیکن نقل کر سکتا ہے کہ فلاں کتاب میں حاشیے میں مولانا نصر الدین یوسف صاحب نے اس طرح لکھا ہے، انشاءاللہ حدیث کی روشنی میں اس کی تفسیر اس کو نقل کر سکتا ہے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 14 علم چاہیے، تو ہمارے علماء نے اس کی تردید کی کہ نہیں، بہت سے مجتہدین جن کو تم اجتہاد کے شروط پہ اتارنا چاہتے ہو، اور پوری دنیا میں کوئی مجتہد اس پر اتر ہی نہیں سکتا ہے، تو ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے عمل کا کی مار جا کر کے پڑتی ہے قرآن اور سنت پر، کہ اس پر عمل نہ کیا جائے۔ بس اس وجہ سے ہماری گزارش ہے کہ جو لوگ اس قسم کی باتیں کہتے ہیں، اس قسم کی باتیں کہہ کے گناہگار نہ ہوں، اور یقیناً اللہ سے ڈریں، ہر زبان کا محاسبہ ہوگا، ہر کلمے کا۔ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں اپنی حد تک، اور لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، جتنی طاقت دی اللہ تعالیٰ اتنے ہی کا ہمیں مکلف کیا ہے۔ ہم وہی مثال دیتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ترجمہ کتنا آسان ہے، الحمدللہ رب العالمین کا ترجمہ کتنا آسان ہے، ایاک نعبد، تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، کون نہیں سمجھ سکتا ہے؟ ایک عام 5-6 سال کا بچہ بھی اس کو سمجھ سکتا ہے۔ تو یہ کہنا بڑے ہی گناہ کی بات ہو جاتی ہے، کہ نہ بلکہ قرآن سے دور کرنے کی بات ہو جاتی طریقہ ہے۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔